اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیز طلبہ و طالبات، محترم والدین اور اساتذہ کرام، السلام علیکم۔ آج کی ہماری ناظرہ کی کلاس میں ہمارا سبق نمبر 1038، جس میں ہم سورہ طٰہٰ کی آیت نمبر 120 سے 123 کی تلاوت کریں گے، ترجمہ اور مختصر تشریح۔ عزیز طلبہ و طالبات، آپ کو یاد ہو کل کے سبق میں 1037 میں ہم نے قصہ حضرت آدم علیہ السلام و ابلیس کے حوالے سے آپ کو آیات کا ذکر کیا تھا، اور آج ابلیس کا دھوکہ اور اللہ تعالیٰ کا کرم۔ آئیے عزیز طلبہ و طالبات، سب سے پہلے قرآن مجید کی ان آیات کی تلاوت کرتے ہیں اور اس کا ترجمہ سنتے ہیں۔ فوسوس الیہ الشیطان قال یا آدم هل ادلک علی شجرۃ الخلد وملک لا یبلا فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى۔ پھر شیطان نے ان کے دل میں وسوسہ ڈالا اور کہا کہ آدم، بھلا میں تم کو ایسا درخت بتاؤں جو ہمیشہ کی زندگی کا باعث ہو اور ایسی بادشاہت کہ کبھی زائل نہ ہو۔ سو دونوں نے اس درخت کا پھل کھا لیا تو ان پر ان کی شرم گاہیں ظاہر ہو گئیں اور وہ اپنے اوپر بہشت کے پتے چپکانے لگے، اور آدم نے اپنے پروردگار کے حکم کے خلاف کیا تو وہ اپنے مقصد سے بے راہ ہو گئے۔ پھر ان کے پروردگار نے ان کو نوازا تو ان پر مہربانی سے توجہ فرمائی اور سیدھی راہ بتائی، فرمایا کہ تم دونوں یہاں سے نیچے اتر جاؤ، تم میں بعض بعض کے دشمن ہوں گے، پھر اگر میری طرف سے تمہارے پاس ہدایت آئے تو جو شخص میری ہدایت کی پیروی کرے گا وہ نہ گمراہ ہوگا اور نہ تکلیف میں پڑے گا۔ الحمدللہ۔ مختصر تشریح۔ جنت میں ابلیس حضرت آدم علیہ السلام کو بہکانے میں کامیاب ہو گیا، ان سے کہا کہ تم ایک خاص درخت کا پھل کھاؤ گے تو ہمیشہ جنت کی نعمتوں سے لطف اندوز ہوگے اور ایسی بادشاہت ملے گی جس پر کبھی زوال نہ آئے گا۔ حضرت آدم علیہ السلام اور ان کی زوجہ سلام علیہا نے اس درخت کا پھل کھا لیا جسے اللہ تعالیٰ نے ممنوع قرار دیا تھا، اب انہیں جنت کے لباس سے محروم کر دیا گیا، لہٰذا انہیں برہنگی کا احساس ہونے لگا۔ انہوں نے جنت کے پتوں سے خود کو ڈھانپنا شروع کیا، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول فرمائی اور دنیا میں خلافت کے لیے بھیج دیا۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں آگاہ کیا کہ تمہاری ہدایات کے لیے وحی کا سلسلہ جاری رکھوں گا، جس نے میری وحی کی پیروی کی وہ گمراہی اور بدبختی سے محفوظ رہے گا۔ اللہ پاک ہمیں قرآن مجید کی ان آیات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جہنم کی آگ سے ہم سب کو محفوظ فرمائے، شیطان کے بہکاوے سے ہم کو محفوظ فرمائے۔ اے اللہ، ہمارے ہدایت کے فیصلے فرما دے ہم سب کے لیے، اللہم آمین۔ عزیز طلبہ و طالبات، انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی، کل کی ہماری ناظرہ کی کلاس میں ہمارا سبق نمبر 1039 ہوگا، جس میں ہم سورۃ طٰہٰ کی آیت نمبر 124 سے 127 کی تلاوت، ترجمہ اور مختصر تشریح کریں گے، جس میں قرآن سے غفلت برتنے والا روز قیامت اندھا ہوگا کے حوالے سے آیات کا ذکر آئے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو قرآن مجید کو سمجھنے کی اور اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ عزیز طلبہ و طالبات، کل ملاقات ہوگی، آج کے لیے اجازت دیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔